अस्सलाम वालेकुम, आई एम क्लिनिकल डाइटिशियन आयशा नासिर और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वो सुपर फूड्स जो कि बेली फैट को कम करने में हेल्पफुल साबित होते हैं। बेली फैट अक्सर बहुत ज़्यादा लोगों का मसला बना हुआ होता है। जो लोग पेंट शर्ट को प्रेफर करते हैं, जो मर्द हज़रात पेंट शर्ट को प्रेफर करते हैं, वो कई दफ़ा पेंट शर्ट पहनना छोड़ देते हैं क्योंकि उनका पेट बहुत ज़्यादा निकला हुआ होता है। कई दफ़ा जो लोग ऑफ़िस जॉब कर रहे होते हैं वो ऑफ़िस में अपनी ड्रेसिंग पूरी बदल देते हैं और वजह क्या बनती है कि बेली फैट उनका बहुत ज़्यादा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा उनकी जो ड्रेसिंग है वो बुरी लगती है उन पे। अगर पेट जो है वो बाहर निकला हुआ है या पेट पे पूरा मटका बना हुआ है। अब पेट पे जो मटका बना हुआ है वो ना सिर्फ एस्थेटिकली बुरा लगता है, चलता फिरता जो बंदा है वो बुरा लगता है या पहना ओढ़ा बुरा लगता है, बल्कि ये बहुत सारी बीमारियाँ लेकर आता है। मतलब ये नहीं है कि हमने किसी को दिखाने के लिए ही पतला होना है या हमने पेंट शर्ट में पूरा आने के लिए पतला होना है। जो बेली फैट है वो बहुत सारी बीमारियों की वजह बन सकता है। एब्डोमिनल फैट, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। अगर एब्डोमिनल फैट है स्पेशली मर्द हज़रात में, बहुत सारी बीमारियों की वजह है, हार्ट डिजीज़ की वजह हो सकता है और बेशुमार बीमारियां जो कि बेसिकली बेली फैट के साथ आती हैं और ये एक ऐसी चीज़ है जिसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। फीमेल्स में यूजली बेली फैट देखा गया है पोस्ट प्रेगनेंसी, यानी कि बच्चा पैदा करने के बाद ख़वातीन में यूजली पेट बाहर निकल आता है और वो भी जब मेरे पास आती हैं उनकी यही बात होती है, पहले तो हम ऐसे थे अब हम ऐसे हो गए। तो बहरहाल बेली फैट जो है वो कहीं ना कहीं हम सबकी प्रायोरिटी पे होता है कि किसी तरह ये कम हो जाए। कौन कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए? सबसे ऊपर आते हैं नट्स आपको बहुत देर फीलिंग ऑफ फुलनेस देते हैं, यानी अगर आप नट्स का इस्तेमाल करते हैं काफ़ी देर तक आपका पेट भरा हुआ रहता है और आप अनहेल्दी ईटिंग से बचे हुए रहते हैं। ये पेट को कम करने में भी हेल्पफुल साबित होते हैं। अगर आपका कहीं पे कुछ खाने को दिल कर रहा है, आप सिर्फ 15 से 16 बादाम, अगर ताक में खाने हैं तो 15 से 17 बादाम का इस्तेमाल जो है वो कर लेते हैं। तो और बादाम प्रेफर करें कि छिलका उतार के खाएं। अगर आप छिलके के साथ भी खा लेते हैं तो नुकसान नहीं है, लेकिन छिलका उतार के खाएंगे तो ज़रा एब्जॉर्प्शन बेहतर हो जाएगी। बहरहाल छिलके के साथ भी खाएंगे तो नुकसान नहीं है। अदरवाइज़ आप बादाम 15 से 17 अगर खा लेते हैं तो काफ़ी देर आपको फीलिंग ऑफ फुलनेस रहती है, काफ़ी देर आपका पेट भरा हुआ रहता है और ये पेट को भी रिड्यूस करने में हेल्पफुल साबित होती है। दूसरी चीज़ जो आती है वो आता है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल अब मैंने इतनी दफ़ा देखा है कि मेरे पास जो पेशेंट्स आते हैं वो आके करते क्या है, एक अंडा उबाला उसके ऊपर ऑलिव ऑयल डाल दिया। भाई अंडा उबाल के उसके ऊपर ऑलिव ऑयल नहीं डालना, अंडे को ऑलिव ऑयल में पकाना है। मतलब आप कुकिंग जो है वो ऑलिव ऑयल में शुरू करें, बजाय इसके कि आपने ये सोचे कि ऑलिव ऑयल बहुत हेल्दी है, ऑलिव ऑयल पीना शुरू कर दिया। भाई उसको पीना नहीं है, उसको सलाद पे, ठीक है आप सीजनिंग के लिए उसको सलाद पे डाल के ले सकते हैं, वो आप तब लें अगर आप मील में कुछ और इस्तेमाल नहीं करें। मतलब अगर आप चना चाट इस्तेमाल कर रहे हैं, आपका पूरा मील ही चना चाट है, आप दोपहर का खाना ही चना चाट ले रहे हैं, फिर समझ आती है कि आपने एक चाय का चम्मच ऑलिव ऑयल उसके ऊपर डाल दिया सीजनिंग के लिए। लेकिन अगर आप खाना रोटी चावल खा रहे हैं और उसके साथ आपने सलाद पे ऑलिव ऑयल भी डाल दिया, सालन में भी ऑयल डला हुआ है, ये काम नहीं करना। ऑलिव ऑयल नो डाउट चूंकि इसके अंदर मोनो अनसैचुरेटेड फैट है, ये आपको फीलिंग ऑफ फुलनेस भी देता है, ये आपका पेट कम करने में भी हेल्पफुल साबित होता है। लेकिन इसको खाने का भी एक तरीका है जो कि हम बहुत गलत तरीके से खाते हैं। ना सलाद के ऊपर इसको डाल के खाना है, ना इसको पानी में घोल के पीना है, ना इसका चम्मच। इतने लोगों को मैंने देखा उठ के सबसे पहले तो हम ऑलिव ऑयल का चम्मच लेते हैं। भाई आप नाश्ता ऑलिव ऑयल में क्यों नहीं कर लेते? तो बहरहाल अपना जो मील है वो ऑलिव ऑयल में प्रिपेयर करें, अपना जो खाना है वो ऑलिव ऑयल में बना लें, रादर देन कि आपने इसको सलाद पे डाल के कैलोरीज ऐड करनी है या आपने वैसे इसको पीना है। अगर मैं फिर रिपीट करती हूँ, अगर आप पूरे मील की जगह सलाद का, जैसे चना चाट का यानी चिकपी सैलेड का इस्तेमाल करें, फिर आप उस पर ज़रूर डालें ऑलिव ऑयल। लेकिन इस तरह से ऑलिव ऑयल नहीं लेना कि आपने उसके साथ ही ऑलिव ऑयल पी लिया। तीसरी चीज़ हमारे पास जो आती है वो आती है सिनेमन। सिनेमन के इस्तेमाल पे मैं अक्सर बात करती रहती हूँ, वीडियो भी अपलोडेड है। सिनेमन बेली फैट को ट्रिम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होता है क्योंकि ये इंसुलिन रेजिस्टेंस पे काम करता है। कोई भी ऐसी चीज़ जो इंसुलिन रेजिस्टेंस पे काम करे वो कहीं ना कहीं बेली फैट को रिड्यूस करने में हेल्प कर ही रही होती है। सो सिनेमन रात को आपने 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा पानी में भिगो के रख देना है, वो 1 गिलास आपने उसके साथ ही पी लेना है। अगर आपको सिनेमन सूट नहीं करता तो आप जीरे का इस्तेमाल कर सकते हैं। 1/4 चाय का चम्मच काला जीरा या सफ़ेद जीरा रात को 1 गिलास पानी में भिगो के रखते हैं, उठते साथ ही वो पानी पी लें। ये भी इंसुलिन रेजिस्टेंस पे काम करता है। जिन ख़वातीन को, जिन मर्द हज़रात को शुगर का मसला है वो इन दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन बच्चियों को या जिन बहनों को PCOS का मसला है वो भी इसका इस्तेमाल बाकायदगी से कर सकती हैं।
اگلی چیز ہمارے پاس جو آتی ہے وہ آتی ہے دودھ. دودھ بھی فیلنگ آف فلنس بھی دیتا ہے. اس کے اندر جو کیلشیم ہے ہماری بون کے لیے بہت اچھا ہے, ہماری بون ہیلتھ کے لیے, ہماری اوور آل ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہے, بیلی فیٹ کو بھی ٹرم کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. سو دودھ کا 1 گلاس دن میں ضرور پئیں. کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دودھ ویٹ گین کراتا ہے. بالکل کراتا ہے, اس بات پہ کوئی شک نہیں ہے. اگر ضرورت سے زیادہ استعمال کریں, دودھ پتی بنا کے پئیں, تو پھر آپ جتنی مرضی ڈائٹ کرتے رہیں گے کوئی فائدہ نہیں ہے. اتنے لوگ میرے پاس آتے ہیں 500 سے لے کے 1000 کیلریز تک دودھ پتی سے آ رہی ہوتی ہیں. وجہ کیا ہے؟ پہلے گڑ کو ابالا دلوانا ہے. جب گڑ کو ابالا آ گیا اس کے اندر دودھ زیادہ سارا ڈال دینا ہے اور پھر پتی ڈالنی ہے. ان پہ دودھ پتی کا جب آپ استعمال کرتے ہیں تو وہ دیکھیں, ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے نا تقریباً 1 سال وہ دودھ پہ ہی زندہ ہوتا ہے. اتنی کیلریز ہیں دودھ کے اندر, لیکن اس کو استعمال طریقے سے کیا جائے تو ویٹ لاس کرائے گا. ضرورت سے زیادہ استعمال کیا جائے, دودھ پتیاں بنا کے پی جائیں تو یہ ویٹ گین کرائے گا. سو دودھ پتی نہیں پینی. اگر آپ نے دودھ کا استعمال کرنا ہے 1 گلاس دودھ ناشتے میں ضرور استعمال کریں. ہاں اگر آپ کو نیند کا انگزائٹی کا ایشو ہے تو رات کو سونے سے پہلے دودھ کا 1 کپ ضرور پی کے سوئیں. اگلی چیز جو ہمارے پاس آتی ہے وہ آتی ہے ایگز. وائٹامن B12 کا بہت اچھا سورس ہیں ایگز, اور وائٹامن B12 فیٹ کو میٹابولائز کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. سو 1 انڈا دن میں ضرور استعمال کریں. آئیڈیل ٹائم جو میرا فیوریٹ ٹائم ہے وہ یہ ہے کہ آپ ناشتے میں انڈے کا استعمال کریں. میں ہر ایک کو ڈائٹ پلان میں ناشتے میں انڈا ضرور دیتی ہوں, لیکن اگر آپ کو ناشتے میں انڈا نہیں پسند تو آپ شام کے وقت لے سکتے ہیں. 5 سے 6 بجے کے قریب 1 انڈا لے لیں, وہ آپ کو فیلنگ آف فلنس دے گا. ایون رات کے کھانے تک آپ کا کچھ کھانے کو دل نہیں کرے گا. یا اگر آپ نے اس ٹائم پہ بھی نہیں لینا تو آپ ناشتہ دودھ کا گلاس کر لیں اور تقریباً 11 بجے کے قریب ایک ابلا ہوا انڈا کھا لیں یا 1 انڈے کا آملیٹ بنا کے کھا لیں. فیٹ کو بھی ریڈیوس کرنے میں ہیلپ کرے گا, فیٹ کی ریڈکشن میں بھی ہیلپ کرے گا, اور آپ کو فیلنگ آف فلنس اتنی دے دے گا کہ آپ پورا دن جو ہے وہ بہت اچھا فیل کریں گے. آپ کو جو بار بار بھوک لگ رہی ہوتی ہے بھوک نہیں لگے گی. اگلی چیز جو ہمارے پاس آتی ہے وہ آتی ہے ایپل سائڈر. ایپل سائڈر ونیگر اکثر اس کے بارے میں بھی بات ہوتی رہتی ہے. یہ بھی انسولین ریزسٹنس پہ کام کرتا ہے اینڈ بیلی کو ریڈیوس کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. طریقہ استعمال کیا ہے؟ پانی میں گھول کے ہرگز نہیں پینا. پانی میں گھول کے پینا بھی ہے تو فوراً ساتھ میل لے لینا ہے تاکہ ایسیڈیٹی کی وجہ نہ بنے. آئیڈیل طریقہ اس کو استعمال کرنے کا یہ ہے کہ سلاد کے اوپر 1 ٹیبل اسپون ایپل سائڈر ڈال کے لے لیا جائے, یا لنچ میں لے لیا جائے یا ڈنر میں لے لیا جائے. جس کو ایسیڈیٹی کا مسئلہ ہے اس نے اس کا استعمال ہرگز نہیں کرنا. جس کی ہسٹری آف السرز رہی ہے یا گیسٹرک ایشوز کسی قسم کے رہے ہیں وہ بھی اس کے استعمال سے گریز کرے. اگلی چیز جب ہمارے پاس آئے گی وہ آئے گی گرین ٹی. گرین ٹی اور بلیک کافی جو ہیں وہ بھی BMR کو بڑھاتے ہیں, فیٹ کو میٹابولائز کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. BMR جب آپ کا بڑھ جاتا ہے تو آپ کا ویسے ہی ویٹ ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. سو گرین ٹی اور بلیک کافی کا باقاعدگی سے استعمال کرنا ہے, لیکن کھانے کے فوراً بعد نہیں پینی. کھانے کے 1 گھنٹہ پہلے یا 1 گھنٹے بعد آپ نے ان دونوں چیزوں کا استعمال کرنا ہے. اینڈ دن میں 2 سے 3 کپ, اس سے زیادہ آپ نے اس کا استعمال نہیں کرنا. جب ہم کسی چیز کا فائدہ دیکھ لیتے ہیں نا تو ہم اس کو ضرورت سے زیادہ استعمال کرتے ہیں. اتنا استعمال کرتے ہیں کہ وہ نقصان دینے لگ جائے. گرین ٹی کا اگر آپ ضرورت سے زیادہ استعمال کریں گے, ہر میل کے ساتھ لیں گے, تو یہ آئرن کی, کیلشیم کی اور بہت ساری چیزوں کی ڈیفیشنسی کی وجہ بن سکتی ہے. سو گرین ٹی ہو گئی, بلیک کافی ایون ہو گئی, ان کا ضرورت سے زیادہ استعمال نہیں کرنا. اور بلیک کافی کے بارے میں مت ہے کہ یہ گرم ہوتی ہے. گرم ٹھنڈا میڈیکل میں بالکل ایگزسٹ نہیں کرتا. جتنا آپ ضرورت سے زیادہ استعمال کریں گے وہ ایک علیحدہ چیز ہے. کہ ابھی میں نے کہا بلیک کافی بہت اچھی ہے تو آپ اس کے 10 کپ پی لیتے ہیں یا 10 چائے کے چمچ بلیک کافی دن میں پی لیتے ہیں, تو پھر ظاہر ہے کہ سائیڈ افیکٹ دے گی. 1 ٹیبل اسپون میکسیمم, 1 ٹیبل اسپون مینس 3 ٹی اسپون آپ نے دن میں اس کا استعمال کرنا ہے. ماچا ٹی آج کل بہت زیادہ کامن ہوئی ہے. وہ گرین ٹی کی ہی ایک ٹائپ ہے جو کہ گرین ٹی سے کہیں زیادہ اسٹرانگ ہے. ماچا ٹی اگر آپ کو کہیں پہ ملتی ہے, ماچا ٹی کا بیسکلی میں اس لیے ریکمینڈ نہیں کرتی, پاکستان میں بہت مہنگی ہے, 8000 سے 11000 تک کی آتی ہے اینڈ ہر کوئی اس کو بالکل افورڈ نہیں کر سکتا. گرین ٹی تو افورڈیبل ہے, ماچا ٹی بالکل افورڈیبل نہیں ہے, اور پھر ذائقہ بھی کوئی بہت زیادہ پلیزنٹ نہیں ہے ماچا ٹی کا. لیکن جو لوگ اس کو افورڈ کرتے ہیں, جو لوگ اس کو خرید سکتے ہیں, وہ اس کا استعمال ضرور کریں. وہ بھی بیلی کو ٹرم کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوتی ہے, بیلی کو کم کرنے میں بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس آخری جو چیز آتی ہے وہ آتی ہے فش. فش بھی اومیگا 3 کا بہت اچھا سورس ہے, اور ہیوی پروٹین ہمیں بہت دیر تک فیلنگ آف فلنس دیتا ہے. پروٹین ویٹ لاس میں بھی ہیلپ کرتا ہے. کاربوہائیڈریٹ جس چیز میں نہیں ہے وہ ویٹ ریڈیوس کرنے میں تو ہیلپ کر رہے ہیں. سو آپ یہ کر سکتے ہیں دوپہر کے کھانے یا رات کے کھانے میں 200 گرام سے 250 گرام تک گرل فش کا استعمال کریں. ہفتے میں 1 دفعہ وتھ اسکن استعمال کریں, ہفتے میں 1 دفعہ وداؤٹ اسکن استعمال کریں. اسکن بھی آپ کی اچھی ہو جائے گی, ہارٹ کی بیماریوں سے بھی آپ بچے رہیں گے, بہت ساری نیوٹرینٹس کی بھی یہ وجہ بنے گی, بہت ساری نیوٹرینٹس کا بھی یہ سورس بنے گی, اور بیلی کو بھی ٹرم کرنے میں ہیلپ فل ثابت ہوگی. شکریہ بہت بہت.